لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قصص الانبیاء کے ضمن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر جاری ہے۔ آج بات کرتے ہیں بناء کعبہ کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اگرچہ فلسطین میں مقیم تھے، مگر برابر مکہ میں حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل کو دیکھنے آتے رہتے تھے۔ اسی اثنا میں حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے اس کا تذکرہ کیا اور دونوں باپ بیٹوں نے بیت اللہ کی تعمیر شروع کر دی۔ اب اس ضمن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا مکہ مکرمہ ابتدا سے ہی حرم ہے یا حضرت ابراہیم کی دعا کے بعد؟ اس میں اختلاف ہے کہ آیا مکہ مکرمہ حضرت ابراہیم کی دعا سے حرم بنایا گیا یا اس سے پہلے سے حرم تھا۔ ایک قول یہ ہے کہ جابر حکمران زلزلہ، زمین کا دھسنا، قحط، خشک سالی اور دیگر مصائب اور قدرتی آفات جو دوسرے شہروں میں نازل ہوتی ہیں، مکہ مکرمہ ہمیشہ اس سے امن و امان میں رہا، محفوظ رہا۔ اس کی دلیل یہ حدیث ہے جسے امام بخاری اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اس شہر کو اللہ نے اس دن حرام کیا جس دن آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، بس یہ شہر اللہ کے حرام کرنے سے قیامت تک کے لیے حرام ہے، اور مجھ سے پہلے اس شہر میں کسی کے لیے بھی جنگ کرنا جائز نہ تھا، اور میرے لیے صرف دن کی ایک ساعت میں یہ جنگ کرنا جائز ہوا، اور اب یہ اللہ کے حرام کرنے سے قیامت تک کے لیے حرام ہے۔ تو یہ ایک ساعت سے مراد وہ فتح مکہ والی ساعت تھی۔ بہرحال اس روایت کو امام بخاری نے روایت کیا ہے، اس حدیث کو امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے، تو درجہ صحیح کی حدیث اور متفقن علیہ روایت ہے۔ اچھا، ایک قول یہ ہے کہ پہلے شہر مکہ جو ہے وہ حرم نہیں تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے بعد یہ حرم ہوا۔ اس کی دلیل وہ اس روایت سے پکڑتے ہیں جسے امام مسلم نے روایت کیا صحیح مسلم میں، حضرت عبداللہ بن زید بن عاصم سے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک حضرت ابراہیم نے مکہ کو حرم بنایا اور اہل مکہ کے لیے دعا کی، اور میں مدینہ کو حرم بناتا ہوں جیسا کہ حضرت ابراہیم نے مکہ کو حرم بنایا تھا، اور میں مدینہ کے صاع اور مد میں اس سے دگنی برکت کی دعا کرتا ہوں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اہل مکہ کے لیے کی تھی۔ اسے صحیح مسلم میں روایت کیا گیا ہے۔ بہرحال اس حدیث سے استدلال کیا جاتا ہے کہ مکہ مکرمہ حضرت ابراہیم کی دعا کے بعد حرم بنا، لیکن اس حدیث کا یہ جواب دیا گیا ہے کہ اصل میں مکہ شروع سے حرم ہے، اور ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تحریم کی تجدید اور تحریم کی بقا اور دوام کے لیے دعا کی، اس وجہ سے ان کی طرف تحریم کی نسبت کی جاتی ہے۔ تو اس طرح دونوں روایتوں میں تطبیق پیدا ہو جاتی ہے، اور یہی محدثین کا، فقہا کا، علماء کا کام ہوتا ہے کہ جب اس طرح کے مسائل پیش آئیں تو پھر وہ مطابقت پیدا کرتے ہیں۔ تو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچتا، جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچتا، تو جو ایمان لائے ان کے اوپر میں اپنا عہد کو پورا کروں گا۔ تو اس کے بعد جب قرآن کریم کی جو آیت ہے نا، سورہ بقرہ کی آیت ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کیجئے جب ابراہیم اور اسماعیل کعبے کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور اس وقت میں یہ دعا کر رہے تھے کہ ربنا تقبل منا، اے اللہ اس کام کو ہم سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی بہت خوب سننے والا اور خوب جاننے والا۔ یہاں پر ایک آپ کو ٹیکنیکل نقطہ بتا دیتا ہوں، کیونکہ اب یہ تفسیر میں اگر ہم جائیں گے اس آیت کی تو پھر اس میں کافی وقت نکل جائے گا۔ تو ایک ٹیکنیکل نقطہ بتاتا ہوں کہ اب دیکھیں نا، اس کی تعمیر میں تو دونوں باپ بیٹا شامل ہیں، لیکن آپ آیت کے اسلوب میں دیکھیں تو آیت میں یہ نہیں ہے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ، ایسے نہیں ہے، بلکہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلَ۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مقدم کیا اور اسماعیل علیہ السلام کو مؤخر کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل معمار تو ابراہیم علیہ السلام ہیں،
حکم تو ابراہیم علیہ السلام کو ہوا تھا، اس لیے ابراہیم علیہ السلام کو نہ صرف کے مقدم کیا گیا بلکہ خاص پہلے ان کا ذکر کیا القواعد من البیت کے ساتھ۔ اور چونکہ اسماعیل علیہ السلام کی ہیلپ کر رہے تھے، معاونت کر رہے تھے، اس لیے ان کا نام مؤخر کیا، لیکن دعا دونوں نے مانگی تو دعا میں دونوں کو شامل کیا۔ تو اس لیے قرآن کے اسلوب میں بھی اس بات کو بیان کیا جاتا ہے۔ اچھا، حضرت عطا بیان کرتے ہیں، مشہور تابعی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب، میں فرشتوں کی آواز نہیں سنتا، یعنی زمین میں آنے کے بعد۔ اسے امام ابن جریر نے اپنی سند کے ساتھ روایت کیا ہے۔ تو اس زمن میں کہ کعبے کی تعمیر جو ہے وہ سب سے پہلے کیا ابراہیم علیہ السلام نے کی، آپ سے پہلے بھی کعبۃ اللہ ایگزسٹ کرتا تھا، تو حضرت عطا بیان کرتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب، میں فرشتوں کی آواز نہیں سنتا۔ فرمایا اس کی وجہ تمہاری ظاہری خطا ہے، لیکن تم زمین پر اتر جاؤ اور میرے لیے ایک بیت یعنی کہ گھر بناؤ، پھر اس کے گرد طواف کرو، جس طرح تم نے آسمان میں میرے بیت کے گرد یعنی گھر کے گرد فرشتوں کو طواف کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے حرا، تور زیتا، تور سینا، جبل لبنان اور جودی، ان پانچ پہاڑوں سے مٹی لے کر بیت اللہ کو بنایا۔ تو یہ حضرت عطا رحمت اللہ علیہ جو ہے یہ ان کا قول آتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، یہ حضرت عمر ابن عاص کے صاحبزادے عبداللہ ابن عمر ہیں، یہ بھی صحابی رسول ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو جنت سے اتارا تو فرمایا میں تمہارے ساتھ ایک بیت بھی اتاروں گا، ایک گھر بھی اتاروں گا، جس کے گرد اس طرح طواف کیا جائے گا جس طرح میرے عرش کے گرد طواف کیا جاتا ہے، اور اس کے پاس ایسے نماز پڑھی جائے گی جیسے میرے عرش کے پاس نماز پڑھی جاتی ہے۔ طوفان کے زمانے میں اس بیت کو اٹھا لیا گیا، انبیاء اس کا حج کرتے تھے اور انہیں اس کی جگہ کا علم نہیں تھا، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اس کی جگہ سے مطلع کیا۔ ان دونوں روایتوں کو حافظ ابن حجر عسقلانی نے بھی فتح الباری میں جمع کیا اور جامع البیان میں بھی آتی ہے۔ دوسری روایت کو علامہ عینی نے بھی بیان کیا عمدۃ القاری میں، جو بخاری شریف کی ایک اور شرح کی کتاب ہے۔ تو بہرحال علماء اس زمن میں الروض الانف جو کتاب ہے اس میں بھی آتا ہے کہ کعبے کو پانچ مرتبہ تعمیر کیا گیا۔ ایک مرتبہ تو شیش علیہ السلام نے، جو آدم علیہ السلام کے بیٹے تھے، انہوں نے بنایا پہلی بار۔ دوسری بار انہی بنیادوں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ تیسری بار ظہور اسلام سے پانچ سال پہلے قریش نے۔ چوتھی بار حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اور حاتم کو کعبے میں شامل کیا۔ پھر پانچویں بار عبد الملک ابن مروان نے بنایا اور حاتم کو پھر باہر کر دیا۔ اچھا، ایک قول یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد جب ایک یا دو بار سیلاب آئے تو اس کو قوم جرہم نے بنایا، اور امام ابن اسحاق کی روایت میں ہے کہ سب سے پہلے کعبے کو حضرت ابراہیم نے بنایا۔ حافظ ابن کثیر زمن میں لکھتے ہیں کہ ایک قول یہ ہے کہ سب سے پہلے حضرت آدم نے کعبے کو بنایا۔ اس سلسلے میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے ایک حدیث مرفوع مروی ہے، لیکن اس کی سند ضعیف ہے، اور قوی قول یہ ہے کہ کعبے کو سب سے پہلے حضرت ابراہیم نے بنایا۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ان سے روایت ہے کہ پھر کعبہ منہدم ہو گیا، پھر اس کو عمالقہ نے بنایا، پھر منہدم ہو گیا یعنی گر گیا، ٹوٹ گیا، پھر اس کو جرہم نے بنایا، پھر منہدم ہو گیا تو پھر اس کو قریش نے بنایا، اور یہ آپ کی بعثت سے پانچ سال پہلے کا واقعہ ہے۔ یہ قول یہ ہے کہ 15 سال پہلے کا واقعہ ہے، اور زہری سے روایت ہے کہ اس وقت آپ بلوغت کے قریب تھے۔ تو البدایہ والنہایہ میں حافظ ابن کثیر نے ان تمام اقوال کو نقل کیا ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کی سند سے۔ اچھا، اسی طرح اور بعض کتابوں میں یہ بھی آتا ہے، جیسے کہ علامہ بدر الدین عینی لکھتے ہیں کہ اس میں اختلاف ہے کہ سب سے پہلے کعبے کو کس نے بنایا۔ ایک قول یہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے کہ اس کو سب سے پہلے تو فرشتوں نے بنایا۔ امام ابن اسحاق نے کہا کہ اس کو سب سے پہلے حضرت آدم نے بنایا، اور ایک قول یہ ہے کہ اس کو سب سے پہلے حضرت شیش بن آدم نے بنایا۔ تو یہ عمدۃ القاری میں اقوال آتے ہیں۔ علامہ قسطلانی رحمت اللہ علیہ نے ان تمام اقوال اور روایات کو جمع کر کے یہ فرمایا کہ بھئی کعبے کو دراصل 10 مرتبہ تعمیر کیا گیا ہے۔ اس کو ارشاد الساری، یہ بھی بخاری شریف کی ایک تفسیر کی کتاب ہے، بخاری کی بھی تفسیر ہے، بخاری کی بھی شرح ہے۔ تو ایک تو ہے فتح الباری، ایک ہے عمدۃ القاری، اور ایک ہے ارشاد الساری۔ تو ارشاد الساری میں آتا ہے کہ دراصل یہ 10 بار ہوا۔ پہلی بار تو فرشتوں نے بنایا، دوسری بار آدم علیہ السلام نے بنایا،
تیسری بار شیش علیہ السلام نے بنایا، چوتھی بار ابراہیم علیہ السلام نے بنایا، پانچویں بار قوم عمالقہ نے، چھٹی بار جرہم نے، ساتویں بار قصی بن کلاب نے، آٹھویں بار قریش نے، نویں بار حضرت عبداللہ ابن زبیر نے، اور اس کو اسی طرح بنایا جیسے حضور کے حسب منشا تھا، اور اس میں دو دروازے رکھے، ایک داخل ہونے خارج ہونے کا، اور حتیم کو کعبے میں داخل کیا، اور یہی ابراہیم علیہ السلام نے اسی طرز پر بنایا تھا، اس لیے اس کو بنا ابراہیم کی طرز پر بنایا گیا۔ قریش اپنے وسائل میں کمی کی وجہ سے حتیم کو انہوں نے باہر چھوڑ کر بنا ابراہیم پر اسے بالکل اسی طرح نہیں بنا پائے تھے۔ بہرحال حضور کی خواہش تھی کہ اس کو بنا ابراہیم پر دوبارہ بنایا جائے، اس لیے عبداللہ ابن زبیر نے اس خواہش کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو یوں ہی بنایا۔ پھر اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر کے بعد جب کعبے میں آگ لگ گئی، کعبے کی دیواریں ٹوٹ گئیں، حجاج ابن یوسف نے اس پر حملہ کیا، عبداللہ ابن زبیر کی خلافت ختم ہوئی اور آپ شہید ہوئے، تو عبد الملک ابن مروان کا زمانہ تھا، تو دسویں بار عبد الملک ابن مروان کے حکم سے حجاج بن یوسف نے اس کو پھر منہدم کر کے قریش کے طریقے پر اس کو بنایا۔ تو یوں جو ہے وہ تمام باتوں کو علامہ قسطلانی ارشاد الساری میں جمع کرتے ہیں، اور علماء کی یہی تحقیق ہے کہ صحیح بات یہی ہے۔ اتنے سارے اقوال بھی آپ کے سامنے میں نے رکھے تاکہ یہ ہوتا ہے نا، آپ میں سے جو طالب علم لوگ ہیں وہ مختلف کتابوں میں مختلف اقوال پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ آیا کعبہ میں کون سی بات ٹھیک ہے تو اور کون سی بات ٹھیک نہیں ہے، تو یہاں آپ کے سامنے سارے اقوال یوں جمع ہو گئے۔ اچھا، علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جب ہارون رشید کو یہ روایت پہنچی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبے کو اس طرح بنانا چاہتے تھے، تو اس نے چاہا کہ کعبے کو پھر حضرت عبداللہ ابن زبیر کی بنا کے مطابق بنا دیا جائے، لیکن یہ امام مالک کا زمانہ تھا، انہوں نے کہا کہ ہارون رشید رک جاؤ، انہوں نے منع فرمایا، کہا کہ بھائی میں تمہیں قسم دیتا ہوں اب کعبے کو اس طرح رہنے دو، بار بار توڑ کے بنانے سے اس کی ہیبت اور جلال میں کمی آئے گی۔ اسعد حمیری نے سب سے پہلے کعبے کو غلاف چڑھایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو برا کہنے سے منع فرمایا۔ اسی طرح الجامع الاحکام القرآن میں ایک اور جملہ آتا ہے، حجاج ابن یوسف نے سب سے پہلے کعبۃ اللہ پر ریشم کا غلاف چڑھایا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اور حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے دعا کی اور ہمیں خاص اپنی فرما برداری پر برقرار رکھ، اور ہماری اولاد میں سے ایک امت کو خاص اپنا فرما بردار کر۔ اچھا، اب اس زمن میں بعض اور تحقیقات بھی آتی ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ بات پوری ہو جائے، کہ بنا کعبہ کی جو تفسیرات ہیں اس زمن میں بہت ساری روایات آتی ہیں مختلف کتب میں، کہ بھئی آخر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتہ کیسے چلا کہ کعبۃ اللہ ہے کہاں جہاں پہ تعمیر کی جائے، کیونکہ دیکھیں نا جو قرآن میں الفاظ آتے ہیں یہ نہیں آیا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کعبے کو بنا رہے تھے، بلکہ الفاظ آئے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدِ، جب ابراہیم علیہ السلام اس کو اس کی بنیادوں پر کھڑا کر رہے تھے، یعنی بنیادیں آلریڈی موجود تھی تو کھڑا کر رہے تھے۔ اس لیے علماء نے جب اس زمن میں تمام تفصیلات جمع کی تو وہ اسی اس پہ پہنچے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کو جو تعمیر کیا وہ اس کی بنیادوں پر کیا، خود نئی بنیادیں نہیں ڈالی۔ بہرحال ان تمام آیتوں میں یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے جسے ہم نے آپ کے سامنے یوں جمع کیا۔ اچھا، اب وہ جو قرآن کریم کی آیت آتی ہے کہ جس کے اندر بوانا کا الفاظ ہے، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں یہ بھی فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس، کہ اللہ تعالیٰ نے بے شک جو سب سے پہلا گھر لوگوں کے لیے اللہ نے بنایا کہ خدا کی یاد کے لیے، تو للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین، وہ ہے جو مکے میں ہے، وہ جو سرتپا برکت ہے اور جہان والوں کے لیے ہدایت ہے۔ تو اس زمن میں جو ہے سورہ آل عمران کی آیت جو ہے وہ ہمارے سامنے آتی ہے کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اور وہ پوری آیت جو ہے وہ سورہ آل عمران کی ہمارے سامنے آتی ہے۔ اسی طرح یہ سورہ حج کی آیت ہے کہ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكَ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے ابراہیم کے لیے خانہ کعبہ کی جگہ مقرر کر دی۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، جب مقرر کر دی سے مراد یہی ہے
کہ ایک مکان تھا، ایک مقام تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں سے بظاہر اوجل تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس مکان کے انکشاف ہونا ضروری تھا تاکہ آپ وہاں پر تعمیر کر سکیں یا اس کو ڈھونڈ سکیں، اس کو کھوج سکیں۔ تو اس زمن میں جو چند ایک تفصیلات آتی ہیں پھر میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ اچھا، اگر یہ ایک اعتراض کیا جائے، پہلے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ بہت ساری باتیں زمین میں مختلف کتابوں میں آتی ہیں، اگر یہ ایک اعتراض کیا جائے کہ بھئی کعبے کو بنانے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں اور بیت المقدس کو بنانے والے حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں اور ان کے درمیان تو 40 سال سے زیادہ کا عرصہ ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ بھئی اب دیکھیں، کیونکہ 40 سال کی یہ جو نمبر ہے، اس کا ذکر میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ صحیح مسلم میں اور صحیح بخاری میں ایک روایت آتی ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی، تو آپ نے فرمایا مسجد الحرام، پھر میں نے کہا کہ بھئی اس کے بعد آپ نے فرمایا بیت المقدس یا بیت المقدس، تو میں نے پوچھا بھئی ان کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، تو حضور نے فرمایا 40 سال کا۔ تو اب بیت المقدس تو بنایا حضرت سلیمان علیہ السلام نے، بیت اللہ کی تعمیر کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، حضرت ابراہیم اور حضرت سلیمان علیہ السلام میں تو ایک طویل عرصہ ہے، تو پھر 40 سال کا عرصہ سے بہت زیادہ ہے۔ تو یہاں حدیث میں جو 40 سال کی بات آتی ہے، تو اب اس کے اندر پھر ایک عقل بڑی پریشان ہوتی ہے کہ بھئی یہ کیا بات ہوئی، دو لوگ جن کی طرف سے اس کی تعمیرات منسوب ہیں ان کے اندر تو 40 سال سے زیادہ کا فاصلہ ہے، تو پھر یہ بات کیوں کی گئی حدیث میں؟ تو آپ اس بات کو یوں سمجھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ سب سے پہلے نہیں بنایا، اور بیت المقدس بھی سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے نہیں بنایا۔ اچھا، بیت المقدس جو ہے نا، صرف وہ ایک مسجد کا نام نہیں ہے جہاں پر آپ کی یہ مسجد اقصی ہے، بیت المقدس ایک پورے علاقے کا نام ہے جس کے اندر پھر حرمت کے اطلاق ہوتا ہے، یہ پورے علاقے کا نام ہے بیت المقدس، ایک مقدس گھر، جیسے کعبۃ اللہ کا اطلاق جو ہے، مسجد حرام کا اطلاق ایک بڑے پورے زمین پر ہوتا ہے نا، جہاں جہاں آپ پہ احرام کی شق لاگو ہو جاتی ہے وہ سب حرمت والی زمین ہے، وہ بس بیت الحرام ہے، اسی طرح بیت المقدس کا بھی حال ہے۔ تو یہ جو بیت الحرام والی زمین ہے، یہ تو شروع زمانے سے رہی، اس کے 40 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک اور زمین کو یہ عزت بخشی جو بیت المقدس کے نام سے آج جانی جاتی ہے۔ تو ان دونوں کی تقرری میں 40 سال کا فرق ہے، حدیث میں یہ الفاظ تو نہیں ہے نا بخاری اور مسلم میں کہ بھئی بیت الحرام کو بنایا ابراہیم علیہ السلام نے اور 40 سال کے بعد بیت المقدس کو بنایا سلیمان علیہ السلام نے، یہ تو ہم نے دو باتیں الگ الگ پڑھ کے خود کنفیوز ہو گئے۔ تو اس کے اندر جو ہے یہ علماء نے بڑی تحقیق پیش کی ہے۔ بہرحال حضرت قتادہ جو ہے اس زمن میں لکھتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا تو ان کے ساتھ اپنے بیت کو بھی، یعنی گھر کو بھی زمین پر اتارا، ابتدا میں یہ بہت بڑا تھا، پھر اس کو چھوٹا کر کے 60 ہاتھ کا کر دیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر آ کر فرشتوں کی تسبیح کی آوازیں نہیں سنی تو انہوں نے اللہ سے اس کی شکایت کی، تو اللہ نے فرمایا آدم میں نے تمہارے لیے اپنا بیت یعنی اپنا گھر زمین پر رکھ دیا ہے، اس کے گرد بھی اسی طرح طواف کیا جاتا ہے جس طرح میرے عرش کے گرد، اور اس کے پاس بھی اسی طرح نماز پڑھی جاتی ہے جس طرح میرے عرش کے پاس نماز پڑھی جاتی ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام سفر کر کے بیت اللہ تک گئے اور اس کا طواف کیا، اور اس کے بعد انبیاء کرام میں یہی سلسلہ جاری رہا۔ اسے جامع البیان میں روایت کیا گیا حدیث نمبر 18927 کے تھرو، اور تفسیر امام ابن ابی حاتم میں بھی اسے حدیث نمبر 13872 کے تحت نقل کیا گیا ہے۔ حضرت سدی بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے عہد لیا کہ وہ طواف کرنے والوں کے لیے میرے بیت کو پاک کریں، میرے گھر کو پاک کریں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام روانہ ہو کر مکہ گئے، اور حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کدال اور پھاوڑے لے کر کھڑے ہوئے، اور ان کو یہ پتہ نہ چلتا تھا کہ کعبہ کس جگہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ہوا کو ایک سانپ کی صورت میں بھیجا، اس نے کعبے کے ارد گرد اور اس کی پہلی بنیادوں سے کوڑا کرکٹ صاف کر دیا۔ پھر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ان بنیادوں سے کعبے کی تعمیر شروع کی۔ اسے بھی جامع البیان میں حدیث نمبر 18928 کے تحت، اور اسی طرح تفسیر ابن ابی حاتم میں حدیث نمبر 13874 کے تحت، اور الجامع للاحکام القرآن میں بھی اسے 12ویں جزء میں صفحہ نمبر 35 پر یوں بیان کیا گیا ہے۔ اچھا، یہ تو ہو گیا ہوا والی روایت کہ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک زبردست ہوا بھیجی
اور اس ہوا نے جو ہے کوڑا کرکٹ ہلا دیا اور پھر وہ بنیادیں جو ہے وہ ظاہر ہو گئیں۔ اب اس زمن میں اور کیا بعضی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، اس کو بھی ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ اچھا، کعبۃ اللہ کو علامہ سید محمود آلوسی رحمۃ اللہ علیہ، یہ متوفی ہیں 1270 ہجری کے، یعنی اب آپ سمجھ لیں کہ اب سے کوئی قریباً 150 سال قبل۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کعبے کو 5 مرتبہ بنایا گیا ہے۔ پہلے بار کعبہ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے فرشتوں نے بنایا، اور اس وقت یہ سرخ یاقوت سے بنا ہوا تھا، تو وہ 10 دفعہ بنایا گیا، وہ روایت بھی ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اس میں صرف 5 کا ذکر ہے، تو وہ 5 کا کیا ذکر ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے فرشتوں نے بنایا، اور اس وقت وہ کیا تھا، سرخ یاقوت سے بنا ہوا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان میں اس کی بنیادیں اکھڑ گئیں، اور اس کو دوسری بار پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا۔ تو روایت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں بیت اللہ کو بنانے کا حکم دیا، تو ان کو یہ پتہ نہ چلتا تھا کہ وہ کس جگہ ہے، تو کہ ہم کے ڈھونڈیں اور بیت اللہ بنائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے خاص ہوا بھیجی جس کا نام تھا ریح الخجوج۔ ریح الخجوج، ریح کہتے ہیں ہوا کو، تو ریح الخجوج۔ تو اس نے کعبے کی بنیادوں سے کوڑا کرکٹ صاف کر دیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کو اس کی قدیم بنیادوں پر تعمیر کیا، اور تیسری بار اس کو زمانۂ جاہلیت میں قریش نے بنایا، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جوانی کا زمانہ تھا، آپ کی بعثت سے قبل۔ اور اس کے بعد چوتھی بار پھر عبداللہ ابن زبیر نے بنایا، اور اس کے بعد پھر پانچویں دفعہ عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں بنا۔ اچھا، بہرحال پھر اور تفصیلات بھی روح المعانی وغیرہ میں آتی ہیں۔ اب کچھ اور روایتیں اس زمن میں دیکھتے ہیں کہ بھئی ایک روایت تو وہ کوڑا کرکٹ کو صاف کرنے والی ہوا کے زمن میں آ گئی۔ اچھا، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو خیمے تھے، ایک تو آپ حدود حرم میں لگاتے تھے، اور ایک حدود حرم سے باہر۔ حدود حرم میں آپ خیمے میں رات نہیں گزارتے تھے، رات گزارتے تھے حل میں، اور حرم کے اندر جب آتے تھے تو نماز وغیرہ پڑھتے چلے جاتے تھے۔ تو آپ کا ماننا یہ تھا کہ بھئی دیکھو، حدود حرم میں اگر اللہ نہ کرے کوئی گناہ ہو جائے تو پکڑ بھی سخت ہے، اسی لیے آپ رہتے باہر تھے اور عبادت کے لیے اندر آیا کرتے تھے۔ یہ بہرحال آپ کا تقویٰ تھا، اس کے اندر شریعت نے کوئی ایسی ممانعت نہیں لگائی ہے۔ لیکن یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا تقویٰ تھا جو آپ کو اس بات کی طرف مائل کرتا تھا۔ اچھا، اب کچھ اور روایتیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ جیسا کہ روایت نقل کی ہے کہ، اور یہ روایت وہ لیتے ہیں حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے طریق سے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ تعالی نے بیت اللہ تعمیر کرنے کا حکم دیا، تو آپ کے ساتھ اس نیک عمل میں شریک ہونے کے لیے حضرت اسماعیل اور بی بی ہاجرہ دونوں نکلے۔ جب مکہ مکرمہ آپ پہنچے تو کعبے کی جگہ کے اوپر اللہ تعالی نے ایک بادل کو بھیجا، تو ایک بادل دیکھا گیا جو سر کی مثل تھا۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کلام کیا کہ اے ابراہیم، میرے سائے پر یا میری مقدار کے مطابق تعمیر کرو، اس سے زائد یا کم نہ ہو۔ جب آپ نے کعبے کی تعمیر کر دی تو آپ باہر آئے، اور آپ کے پیچھے حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں۔ اسی واقعے کے متعلق اللہ تعالی نے یہ قرآن کریم کی آیت نازل فرمائی کہ اذ بوانا لابراہیم، یہ جو سورہ حج کی آیت ہے، واذ بوانا لابراہیم مکان البیت، اور یاد کریں وہ وقت جب ہم نے ابراہیم کے لیے خانہ کعبہ کی جگہ مقرر کر دی۔ تو امام حاکم نے اس کو المستدرک میں یوں روایت کیا ہے، کتاب تواریخ المتقدمین میں جلد نمبر 2 میں۔ اچھا، اسی طرح امام عبد الرزاق نے المصنف میں، اسی طرح عبد ابن حمید نے المسند عبد ابن حمید میں، اسی طرح ابن جریر نے اور ابن المنذر وغیرہ نے حضرت عطا بن ابی رباح رحمۃ اللہ علیہ سے، جو مشہور تابعی ہیں، روایت کیا کہ وہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا تو آپ کے پاؤں زمین میں تھے اور سر آسمان میں، آپ آسمان والوں کی کلام اور ان کی دعا کو سنتے تھے اور ان سے مانوس ہوتے تھے۔ ملائکہ آدم علیہ السلام سے ڈر گئے، حتیٰ کہ انہوں نے اپنی دعا میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکایت کی، اللہ نے آدم کو زمین کی طرف پست کر دیا۔ جب آدم علیہ السلام فرشتوں کا کلام نہ سن سکے تو آپ کو وحشت ہوئی، حتیٰ کہ انہوں نے بھی اپنی دعا میں شکوہ کیا، آپ کو مکہ مکرمہ کی طرف متوجہ کیا گیا۔ آپ ایک قدم کے ساتھ شہر اور صحرا طے کر لیا کرتے تھے،
حتیٰ کہ آپ مکہ پہنچ گئے۔ جب اللہ تعالیٰ نے جنت سے یاقوت اتارا اور وہ اب بھی بیت اللہ کی جگہ پر ہے، بیت اللہ کا طواف ہوتا رہا حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے طوفان نازل فرمایا، پس وہ یاقوت اٹھا لیا گیا، حتیٰ کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، پھر انہوں نے کعبے کی تعمیر فرمائی۔ اسی کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ آیت نازل فرمائی ہے، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ۔ تو یہ جو ہے مصنف عبد الرزاق نے باب بنیان الکعبہ کے ضمن میں انہوں نے اسے نقل کیا ہے۔ اچھا، امام عبد الرزاق ابن جریر ابن المنذر اور ابن ابی حاتم نے معمر کے طریق سے حضرت قتادہ سے روایت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا تو بیت اللہ کو بھی آدم علیہ السلام کے ساتھ زمین پر رکھا۔ حضرت آدم علیہ السلام ہند کی زمین پر اتارے گئے، آپ کا سر آسمان میں تھا اور پاؤں زمین میں، ملائکہ آدم علیہ السلام سے ڈرتے تھے، بس اللہ سے آپ کو 60 ہاتھ کم کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ تو آدم علیہ السلام نے جب فرشتوں کی تسبیح و تحلیل کی آوازیں نہ سنی تو پریشان ہو گئے اور اللہ کی بارگاہ میں شکایت کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آدم، میں نے تیرے لیے گھر اتارا ہے جس کا طواف اسی طرح کیا جائے گا جس طرح میرے عرش کے ارد گرد طواف کیا جاتا ہے، اور اس کے پاس اسی طرح نماز ادا کی جائے گی جس طرح میرے عرش کے پاس ادا کی جاتی ہے، تم اس کے پاس جاؤ۔ آدم علیہ السلام چل پڑے، آپ بڑے لمبے لمبے قدم رکھتے تھے، 2 قدموں کے درمیان ایک صحرا آ جاتا تھا۔ آدم علیہ السلام ان صحرا کو عبور کرتے ہوئے بیت اللہ کے پاس پہنچے، اس کا طواف کیا، پھر آپ کے بعد بھی انبیاء کرام طواف کرتے رہے۔ تو حضرت معمر سے پھر امام عبد الرزاق ابن جریر ابن المنذر ابن ابی حاتم نے اسے یوں روایت کیا۔ حضرت معمر رحمت اللہ علیہ کا ایک قول ہمارے سامنے یوں بھی آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ مجھے عبان نے بتایا کہ بیت اللہ ایک یاقوت یا ایک موتی کی شکل میں اتارا گیا، اور فرماتے ہیں مجھے خبر پہنچی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نے بیت اللہ کے ساتھ چکر لگائے تھے، حتیٰ کہ جب اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کو غرق کر دیا تو اس کی دیوار بھی مفقود ہو گئی، صرف بنیادیں باقی رہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کی جگہ کا تعین فرمایا۔ معمر فرماتے ہیں کہ ابن جریج نے فرمایا کہ لوگوں نے بتایا کہ اللہ نے ایک بادل بھیجا جس میں ایک سر تھا، اس سر نے کہا، اے ابراہیم، تیرا رب تجھے حکم دیتا ہے کہ تو اس بادل کی مقدار کا اندازہ کر لے۔ آپ بادل کو دیکھ کر اس کی مقدار خط کھینچنے لگے۔ بادل میں موجود سر نے پوچھا، اے ابراہیم، کیا تو نے اندازہ کر لیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ہاں۔ پھر وہ بادل چلا گیا، پس آپ نے اس جگہ کو کھودا اور اس میں قائم بنیادیں ظاہر کی۔ ابن جریج فرماتے ہیں کہ مجاہد نے کہا کہ فرشتہ، بادل اور سکینت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ شام سے آئے تھے۔ سکینت نے کہا کہ اے ابراہیم، بیت اللہ کو لازم پکڑو۔ فرماتے ہیں اسی وجہ سے کوئی اعرابی، کوئی گاؤں والا یا کوئی بادشاہ بیت اللہ کا طواف نہیں کرتا مگر اس پر سکینت اور وقار دیکھتا ہے۔ حضرت ابن جریج رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضرت ابن المسیب رحمت اللہ علیہ نے بتایا کہ مولا علی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حجر اسود کو ابو قبیس پہاڑ میں رکھا تھا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی تو جبل ابی قبیس سے انہیں آواز آئی، اے ابراہیم، یہ رکن اسود میرے اندر موجود ہے، اس کو لے لو۔ پس آپ نے جبل ابو قبیس کو کھودا اور حجر اسود نکال کر کعبے میں لگا دیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو عرض کی، یا رب، میں نے اپنا کام کر دیا، پس تو ہمیں ہمارے مناسک دکھا، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے انہیں ظاہر فرمایا اور ہمیں ان کی تعلیم دی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حج کرایا، حتیٰ کہ جب عرفے کو دیکھا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا، عرفتو، میں نے جان لیا، آپ اس سے پہلے ایک مرتبہ آئے تھے، اسی وجہ سے اس جگہ کا نام عرفہ رکھا گیا۔ حتیٰ کہ جب 10ویں ذی الحجہ کا دن تھا تو آپ کے سامنے شیطان آیا، جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اسے کنکریاں مارو، تو آپ نے اسے 7 کنکریاں ماری۔ پھر اس طرح دوسرے اور تیسرے دن ہوا، 2 پہاڑوں کے درمیان جو جگہ تھی ابلیس نے اسے بھر دیا۔ رمی جمرات حج میں اسی وجہ سے کیا جاتا ہے۔ پھر حکم ہوا، سبیر پہاڑ پر چڑھ جاؤ اور آواز دو، اے اللہ کے بندو، اللہ کا حکم مانو، اے اللہ کے بندو، اللہ کی اطاعت کرو۔ آپ کی اس آواز کو سن لیا 7 سمندروں کے درمیان جو بھی ایسا شخص موجود تھا جس کے دل میں رائی کے ذرے برابر ایمان تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو مناسک عطا فرمائے، ان میں تلبیہ بھی تھا کہ لبیک اللہم لبیک، اور سطح زمین پر ہمیشہ 7 مسلمان یا اس سے زائد رہے ہیں، اگر وہ نہ ہوتے تو زمین ہلاک ہو جاتی اور جو کچھ اس کے اوپر ہے وہ بھی ہلاک ہو جاتا۔ تو اس تمام تفصیلی روایات کو اور اقوال کو مصنف عبد الرزاق میں کعبے کی
بنا میں کہ ضمن میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 68 حدیث نمبر 9159 کے تحت ذکر کیا گیا ہے. اچھا, ابن جریر, ابن ابی حاتم اور امام بیہقی رحمہ اللہ نے دلائل میں حضرت سدی سے روایت کیا, اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو بیت اللہ تعمیر کرنے کا حکم فرمایا تو حضرت ابراہیم مکہ مکرمہ پہنچے. حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے کودالیں اٹھا لیں, وہ نہیں جانتے تھے کہ بیت اللہ کہاں ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک ہوا بھیجی جسے ریح الخجوج کہا جاتا ہے, اس کے اوپر ایک اور ایک اس کے دو پر تھے اور اس کا ایک سر تھا, اور اس کا جو سر تھا وہ بصورت سانپ تھا. اس ہوا نے بیت اللہ کے ارد گرد صفائی کر دی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کدالیں لے کر اس جگہ کو کھودا, حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے. اب موافقت یہ پیدا ہو جاتی ہے کہ بادل بھیجا ہو تاکہ اندازہ ہو جائے کہ کتنے ایریے کو کھودنا ہے, اتنے ایریے میں کعبۃ اللہ بننا ہے, اور اس بادل نے آپ سے کلام کیا. اور یہ جو ہوا بھیجی جس کے دو پر اور ایک سر تھا, اس سے اطراف و اکناف کی جتنا کورا کوڑا کرکٹ تھا, جو ایسی چیزیں تھیں جو بنیادوں کو ڈھانپے ہوئے تھیں, ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ہوا کی مدد سے اڑا دیا. تو اب یہ دونوں روایتوں میں موافقت پیدا ہو جاتی ہے کہ بادل کا آنا جس سے اندازہ ہو جائے کہ ایریا کتنا ہوگا, اور ہوا کا آنا تاکہ بنیادیں ڈھونڈنے میں آسانی ہو جائے. تو ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کدالیں لے کر اس جگہ کو کھودا حتیٰ کہ انہوں نے بنیادیں نکال لیں. جب انہوں نے دیواریں بنائیں اور حجر اسود رکھنے کی جگہ پر پہنچے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل سے فرمایا, ایک خوبصورت پتھر تلاش کرو جو میں یہاں لگا دوں. اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے والد محترم, میں سست اور کمزور آدمی ہوں. آپ نے فرمایا, میرے پاس خوبصورت پتھر لے آؤ. حضرت اسماعیل پتھر کی تلاش میں نکلے, ایک پتھر لائے, حضرت ابراہیم کو وہ پسند نہ آیا. حضرت ابراہیم نے فرمایا, اس سے بھی خوبصورت پتھر لاؤ. پھر آپ پتھر کی تلاش میں چلے گئے. ادھر جبرائیل امین حضرت ابراہیم کے پاس جنتی حجر اسود لے کر آئے, وہ پہلے سفید پھول کی طرح سفید یاقوت تھا. یہ پتھر حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ جنت سے اتارا گیا تھا, پھر یہ لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے سیاہ ہو گیا. حضرت اسماعیل ایک پتھر لے کر آئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس حجر اسود کو دیکھا, پوچھا کہ اے والد محترم, یہ آپ کے پاس کون لایا ہے؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا, جو تم سے زیادہ چست ہے. اسی اثنا میں ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام ان کلمات کے ساتھ دعا مانگ رہے تھے جن کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو مبتلا کیا تھا. جب تعمیر کعبہ سے فارغ ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے حج کا اعلان کرنے کو کہا. تو تفسیر طبری میں یہ روایت آتی ہے جلد نمبر 17 پیج نمبر 168 پر. اسی طرح ابن ابی حاتم نے حوشب بن عقیل سے روایت کیا ہے, فرماتے ہیں, میں نے محمد بن عباد بن جعفر سے پوچھا کہ بھئی بیت اللہ کب سے ہے؟ انہوں نے فرمایا, مہینوں کو اس کے لیے پیدا کیا گیا. میں نے پوچھا, حضرت ابراہیم کی تعمیر کی بلندی کتنی تھی؟ یعنی مہینوں کو اس کے لیے پیدا کیا, یعنی کہ شروع زمانے سے یہ بیت اللہ جو ہے وہ موجود ہے, کبھی ایسے جدا نہ ہوا, جب سے زمانہ ہے تب سے بیت اللہ ہے. تو پھر کہنے لگے کہ بھئی ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کی بلندی کتنی تھی؟ فرمایا, بھئی 18 ہاتھ. میں نے پوچھا, اچھا آج کتنی ہے؟ فرمایا, 16 ہاتھ. تو پھر کہتے ہیں, میں نے پوچھا, کیا ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کے پتھروں میں سے کوئی پتھر باقی ہے؟ فرمایا, وہ پتھر کعبے کے ارد گرد لگا دیے گئے, صرف دو پتھر اس میں لگے ہوئے ہیں جو حجر اسود کے ساتھ متصل ہیں. امام حاکم نے عبداللہ ابن عباس سے روایت کیا, فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا, طہر بیتی للطائفین والقائمین والرکع السجود. اس میں طواف کا ذکر نماز سے پہلے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بیت اللہ کا طواف نماز کے قائم مقام ہے, مگر اللہ تعالیٰ نے طواف میں باتیں کرنا اس کی اجازت دی ہے, اسے مباح کیا ہے, کیونکہ نماز میں باتیں کرو گے نماز ٹوٹ جائے گی. پس طواف میں جو بات کرے وہ نیکی کی ہی بات کرے, کوئی دنیاوی باتیں, الٹی سیدھی باتیں, تصویریں بنانا, آپا میں یہاں پہنچ گیا ہوں, اماں جی حجر اسود دیکھو, اماں جی دیکھیں بیت اللہ کا طواف ہو رہا ہے, اماں جی پہلا چکر لگا رہا ہوں, دیکھیں جی فلاں جی, یہ چیزیں نہ کیا کریں. اس کو اپنا واٹس ایپ کو اور سوشل میڈیا کو ذرا باہر رکھ کر عبادت کے قصد سے کعبۃ اللہ میں داخل ہوں, اس کا طواف کریں, اور ان تصویروں بنانے میں اپنے وقت کو نہ لگائیں. اللہ تعالیٰ جب گھر میں اپنے بلائے تو اس کی عزت اور احترام کریں. اچھا, ابن ابی شیبہ, اچھا یہ جو
حضرت امام حاکم والا جو حضرت عبداللہ ابن عباس والا جو قول ہے جسے امام حاکم نے نقل کیا ہے، یہ مستدرک امام حاکم میں آتا ہے، کتاب التفسیر میں آتا ہے، حدیث نمبر 3056 کے تحت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 293 پر۔ اچھا، ابن ابی شیبہ نے، امام ابن ابی شیبہ نے اور ابن جریر نے، ابن المنذر نے اور ابن ابی حاتم نے، اللہ ان کے اوپر کروڑوں رحمت نازل فرمائے، بہت بڑے محدثین ہیں، بہت بڑے لوگ ہیں یہ، انہوں نے حضرت عطا رحمت اللہ علیہ سے جو مشہور تابعی ہیں یہ قول نقل کیا ہے کہ للطائفین سے مراد بیت اللہ کا طواف کرنے والے اور القائمین سے مراد نمازی لوگ ہیں۔ تو تفسیر طبری میں آپ کو یہ تفصیلات مل جائیں گی اسی آیت کے تحت، وَإِذْ بَوَّانَا إِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ۔ اچھا، تو بہرحال یہ چند ایک تفصیلات تھیں جو ضمن میں میں نے چاہا کہ آپ کے سامنے جمع کروں، تاکہ یہ جب روایات آپ مختلف جگہوں پہ پڑھتے ہیں تو انہیں یکجا اگر کر دیا جائے تو سب کے لیے آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ اچھا، حضرت حافظ ابن کثیر جو ہے قصص الانبیاء میں ایک اور واقعہ لاتے ہیں، بس اس کے اوپر پھر انشاءاللہ تعالی اس کا اختتام کریں گے آج کے درس کا۔ وہ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے ایک عرصے کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے آئے، تو وہ زمزم کے قریب ایک ٹیلے پر تیر کو چھیل رہے تھے اور اسے درست کر رہے تھے۔ حضرت اسماعیل نے اپنے والد کو دیکھا تو فوراً کھڑے ہو گئے، بڑی گرم جوشی سے مصافحہ اور معانقہ اور دوسرے آداب کیے جو باپ اور بیٹے کے درمیان ہوتے ہیں، تو وہ تمام آداب بجا لائے۔ بیٹے نے باپ کے ساتھ عزت و اکرام کا معاملہ کیا اور باپ نے بیٹے کے ساتھ شفقت و محبت و رحمت کا معاملہ۔ پھر حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اے اسماعیل، اللہ نے مجھے حکم فرمایا ہے۔ حضرت اسماعیل نے عرض کیا، رب کی طرف سے آپ کو جو حکم ملا اس کو پورا کیجیے۔ والد مکرم نے فرمایا، اس میں تیری مدد کی ضرورت ہے۔ عرض کیا، بالکل میں حاضر ہوں۔ تو پھر حضرت ابراہیم نے ارد گرد کی ایک ابری ہوئی جگہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، اللہ نے مجھے یہاں ایک گھر بنانے کا حکم فرمایا ہے۔ تو پھر باپ اور بیٹے نے بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھایا، بیٹا پتھر لاتا رہا، باپ بنا یعنی کہ تعمیر کرتا رہا۔ یہ کہتے ہیں نا بنا، جو عربی کا لفظ ہے جس کو ہم بار بار استعمال بھی کیا ہے آج کے درس میں، کہ بنا ابراہیم، بنا ابراہیم، بنا کا مطلب ہوتا ہے تعمیر کرنا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تعمیر کرتے رہے، حتیٰ کہ جب دیواریں قد سے اونچی ہو گئیں تو یہ خاص پتھر لائے، اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر تعمیر کرنے لگے۔ اب دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انتظام تھا اس پتھر کے لیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پہ کھڑے ہوتے تو وہ اونچا ہو جاتا، جہاں پہنچنا ہوتا پہنچ جاتے، وہاں پر چیز جو رکھنی ہوتی وہ رکھتے اور پتھر پھر زمین پر آ جاتا۔ سبحان اللہ، اڑتے ہوئے پتھر کبھی دیکھے ہیں آپ نے؟ اللہ اکبر، جس کو بٹن دبانے کی ضرورت نہیں، وہ دماغ سے خود کنٹرول ہو رہا ہے۔ تو بہرحال اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر تعمیر کرنے لگے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر پکڑاتے رہے اور زبان پر دونوں کے الفاظ جاری رہے کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے باری تعالیٰ اسے ہماری طرف سے قبول فرما، بے شک تو ہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اور پھر ایک طرف پوری ہونے کے بعد دیگر اطراف میں تعمیر کرتے رہے اور گھومتے بناتے، یہ الفاظ دونوں نے اپنی زبان پر جاری رکھے۔ اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ بنانے والے معمار ہوں اور کعبۃ اللہ بنایا جا رہا ہو، اور بنانے والے دو اللہ کے رسول ہوں، اور رسول بھی کون؟ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام، اور ساتھ ان کے ساری کا عالم یہ ہے کہ کہتے جاتے ہوں ربنا تقبل منا، اے اللہ اسے ہماری طرف سے قبول فرما، اس خدمت کو قبولیت بخش دے۔ تو اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ہمیں کتنے تواضع سے نیک کام کرنے چاہیے۔ ہم تو نیک کام کر کے ایسے پھولے نہیں سماتے، اکڑتے نہیں پھرتے کہ گویا ہم نے تو گویا زمین سر پر اٹھا رکھی، ہم نہ کریں تو کوئی نہ کرے گا۔ یہ انکساری ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے کہ کام بھی اللہ کا ہو، خالص اللہ کے لیے ہو، اور ساتھ یہ دعا بھی ہو کہ باری تعالیٰ اسے قبولیت کا شرف بخش دے کہ بے شک ہمارے پلے میں تو کچھ نہیں ہے، آپ ہی کے کرم سے ہوتا ہے جو ہوتا ہے۔ اس ضمن میں چند اور تاریخی تفصیلات ہیں، وہ آپ کے سامنے میں ذکر کر دیتا ہوں کہ فتح مکہ ہوا اور قریش کی بنا پر جو تعمیر تھی وہ کعبے کی رہی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس بات کا اظہار کیا کہ میری دلی خواہش یہ ہے کہ کعبۃ اللہ جو ہے وہ یوں تعمیر ہو جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، کہ حطیم کعبے کے اندر ہو۔
اور کعبے میں پھر دو دروازے ہوں اور ایک سے لوگ داخل ہوں اور ایک سے خارج ہوں، بجائے اس کے کہ قریش نے جو اسے اونچا کر کے ایک دروازہ بنا دیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ دو دروازے زمین کی سطح پر ہوں۔ خلافت راشدہ میں جبکہ اسلام مکہ اور مدینہ سے نکل کر عرب و عجم میں پھیل گیا تو اس وقت بھی اس جانب کوئی توجہ نہ دی گئی، ان ادوار میں خانہ کعبہ کے جو تغیرات تھے وہ کوئی سامنے نہیں آئے۔ ملک شام میں حضرت معاویہ کی حکومت قائم ہوئی خلفائے راشدین کے بعد۔ حضرت معاویہ بن ابی سفیان نے اپنی وفات سے پہلے اپنے بیٹے یزید بن معاویہ کو اپنا جانشین و خلیفہ نامزد کیا۔ چنانچہ وفات کے بعد یزید بن معاویہ کی بیعت لوگوں نے قبول کر لی، لیکن بہت سارے لوگ مخالفت میں بھی آئے۔ اس طرح جو ہے ایک ایسی بات پیدا ہوئی کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے جو ہے اپنی الگ خلافت کا اعلان کیا، اور حجاز میں اور مختلف علاقوں میں حضرت عبداللہ ابن زبیر کی یوں حکومت قائم ہوئی۔ اچھا، اس بیعت کی اطلاع جب یزید بن معاویہ کو ہوئی تو وہ غضبناک ہوا اور ابتداءً مصالحت و بات چیت کے لیے اپنے قاصد کو مکہ روانہ کیا، لیکن یہ بات چیت ناکام رہی۔ آخر کار یزید بن معاویہ نے اپنی فوج کے ایک سردار مسلم بن عقبہ کو حضرت عبداللہ ابن زبیر کی گرفتاری کے لیے ایک بڑی فوج دے کر مکہ کی طرف روانہ کیا، لیکن درمیان راہ میں مسلم کی وفات ہو گئی۔ وفات سے قبل اس نے اپنی فوج کے ایک اور سردار حسین بن نمیر کندی کو اس مہم کے لیے نامزد کر دیا۔ اس نے مکہ پہنچ کر سخت حملہ کیا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے چند دن اس کا مقابلہ کیا، پھر بعد مشورہ حرم شریف میں اپنے اصحاب کے ساتھ پناہ لی۔ حسین نے حضرت عبداللہ ابن زبیر ان کے ساتھیوں کو محاصرہ کر لیا اور اپنا دباؤ سخت تر کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ حسین اور اس کے ساتھیوں نے پہاڑ کے اوپر سے منجنیخ، جس کو آپ گوپی بھی کہتے ہیں، یہ چلائے، جس سے خانہ کعبہ کی تعمیر کو، عمارت کو سخت نقصان پہنچا۔ اسی طوفان بدتمیزی میں حسین کو ملک شام سے خبر ملی کہ یزید بن معاویہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ اس خبر سے فائدہ اٹھا کر حضرت عبداللہ ابن زبیر نے قریش کے چند بااثر افراد کو حسین کی طرف بھیجا تاکہ گفتگو کریں۔ ان میں مشہور صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر بھی شریک تھے۔ انہوں نے حسین کو ملک شام واپس جانے کے لیے رضامند کیا اور وہ واپس ہو گیا۔ اس کے بعد عبداللہ ابن زبیر نے قریش کے بااثر لوگوں کو جمع کیا اور انہیں اپنی خالہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت بیان کی جس کو وہ اکثر سنا کرتے تھے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی تھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خواہش تھی کہ خانہ کعبہ کو ابراہیمی بنیاد پر پورا کر دیا جائے۔ قریش نے خرچ کی کمی کے باعث حتیم کو خانہ کعبہ سے خارج کر دیا، لیکن اس کو اگر اثر نو تعمیر کرنے میں بعض نو مسلموں کے قلوب میں شک و شبہ پیدا ہو جانے کا اندیشہ تھا، اس لیے آپ نے اپنا ارادہ ترک کر دیا، جیسا کہ بخاری اور مسلم کی روایت بھی ہے۔ اب جبکہ مکہ مکرمہ میں خلافت مکمل ہو گئی ہے اور وہ جو نئے نئے مسلمان تھے، ایسی بھی کوئی بات نہیں رہی، لوگوں کے دلوں میں اسلام رج بس گیا، تو اللہ کے رسول کی خواہش کو پوری کر دینا چاہیے، اور اللہ کے گھر کا حق بھی یہی ہے کہ اس کو اپنی قدیم بنیادوں پر قائم کر دیا جائے۔ اس رائے کی اگرچہ اکثر صحابہ نے تائید کی، لیکن بعض نے خاص طور پر حضرت عبداللہ ابن عباس سے مخالفت کی کہ اگر یہ سلسلہ چل پڑا تو ہر آنے والا خلیفہ اپنے پیشرو کی مخالفت میں خانہ کعبہ کو کھیل کا میدان بنا لے گا۔ آخرکار یہ طے ہوا کہ خانہ کعبہ کو بنا ابراہیمی پر قائم کر دیا جائے، چنانچہ اس کو گرا کر قواعد ابراہیمی پر اثر نو قائم کیا گیا۔ یہ خانہ کعبہ کی نویں تعمیر تھی جو حضرت عبداللہ ابن زبیر کے ہاتھوں پوری ہوئی۔ اس طرح خانہ کعبہ کے وہ تمام تغیرات جو قریش نے کیے تھے وہ ختم ہو گئے۔ اچھا، پھر ملک شام میں یزید بن معاویہ کی وفات کے بعد لوگوں نے اس کے بیٹے معاویہ بن یزید کو اپنا خلیفہ تسلیم کیا، لیکن اس خدا ترس بیٹے نے تین دن کے بعد یہ کہہ کر خلافت سے دستبرداری کر لی کہ میں ایسی خلافت پر رہنا نہیں چاہتا جس کی بنیاد میں ظلم اور فساد ہو، جس کے پائے تخت میں اہل بیت کا خون ہو، میں ایسی خلافت سے دستبردار ہوتا ہوں۔ اس کے بعد لوگوں نے عبد الملک ابن مروان کو اپنا خلیفہ بنا لیا۔ عبد الملک ابن مروان نے مدینہ کی گورنری کے لیے حجاج ابن یوسف کو نامزد کیا اور حکم دیا کہ یزید بن معاویہ کی ناکام مہم کو پورا کرنے کے لیے مکہ مکرمہ روانہ ہو جاؤ۔ حجاج نے مکہ پہنچ کر حملہ کیا اور شدید معرکے کے بعد مکہ مکرمہ پر قبضہ کر لیا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر اور ان کے بہت سارے ساتھی اس معرکے میں شہید ہو گئے۔ یہ واقعہ 73 ہجری کا ہے۔ بہت تفصیل کے ساتھ اس کو ہم نے سیرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کور کیا، آپ تفصیلات وہاں جا کے سن سکتے ہیں۔ بہرحال اس کو میں خلاصتاً بیان کر رہا ہوں۔ اس کے بعد حجاج نے اپنے امیر عبد الملک ابن مروان کو لکھا کہ بھائی، عبداللہ ابن زبیر نے ہمارے آبا و اجداد اور قریش کی بنا کردہ تعمیر کعبہ کو منہدم کر کے کعبے کی تعمیر کو جدید طرز پر کیا ہے، امیر المومنین کیا کہتے ہیں؟ اچھا، اس نے ایکچولی جب اس نے حملہ کیا تھا نا تو اس نے آگ کا استعمال کیا تھا کعبۃ اللہ پر، جس سے کعبۃ اللہ کی دیواروں کو سخت نقصان پہنچا تھا، جل گئی تھی اور وہ سینگ بھی جل گئے تھے اس دمبے کے جو اسماعیل علیہ السلام کے لیے
ذبح کیا گیا تھا۔ بہرحال عبد الملک ابن مروان نے حکم دیا کہ خانہ کعبہ کو اپنے آبا و اجداد کی بنا کردہ بنیادوں پر دوبارہ قائم کرو۔ چنانچہ حجاج ابن یوسف نے خانہ کعبہ کو منہدم کر کے بنائے قریش پر اثر نو سے تعمیر کر دیا، اور اس تعمیر میں وہ تمام امور شامل کیے جو قریش نے کیے تھے کہ بھائی حطیم کو، تین چیزیں تھیں کہ حطیم کو خانہ کعبہ سے جدا کر دیا جائے، خانہ کعبہ کے دونوں دروازوں میں سے ایک مغربی دروازہ بند کر دیا جائے، اور خانہ کعبہ کی چوکھٹ کو سابقہ چوکھٹ کی طرح اونچا کر دیا جائے کہ کعبے میں داخل ہونا ہر ایک کے لیے ایکسیسبل نہ ہو۔ تو یہ خانہ کعبہ کی دسویں تعمیر تھی جو حجاج بن یوسف کے ہاتھوں عمل میں آئی، اور آج تک خانہ کعبہ جو ہے وہ اسی تعمیر پر ہے۔ اچھا، کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد عبد الملک ابن مروان عمرہ ادا کرنے کی نیت سے مکہ مکرمہ آیا، بیت اللہ کے طواف کے بعد یہ کلمات کہنے لگا، شقی القلب آدمی تھا، کہ قاتل اللہ ابن زبیر، کہ اللہ نے ابن زبیر کا برا کیا، اللہ اس کا برا کرے، حیث یکذب علی ام المؤمنین عائشہ، کہ اس نے ام المؤمنین بی بی عائشہ پر جھوٹی بات منسوب کر دی کہ اللہ کے رسول نے تعمیر کعبہ کے سلسلے میں اپنی خواہش کا اظہار فرمایا تھا۔ اللہ اکبر، یعنی اس نے ایک اور، عبد الملک ابن مروان نے ایک سیاسی پینترا چلنے کی کوشش کی کہ بھئی عبداللہ ابن زبیر نے جھوٹ بولا تھا، وہ بات ٹھیک نہیں تھی، بات تو یہی ٹھیک ہے جو میں نے کی ہے اور حجاج نے کی ہے، تو حضرت عبداللہ ابن زبیر کو اس نے معاذ اللہ جھوٹا کہنے کی کوشش کی۔ تو اسی وقت حارث بن ابی ربیعہ رحمت اللہ علیہ جو موقع پر موجود تھے، فوراً اس کی تردید کر دی اور فرمایا کہ میں نے خود بی بی عائشہ سے حدیث سنی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کہ عبد الملک تو کیا کہتا ہے، تو عبداللہ ابن زبیر پر انگلی اٹھاتا ہے، میں نے یہ خود بی بی عائشہ سے حدیث سنی ہے، واللہ عبداللہ ابن زبیر نے بی بی عائشہ پر جھوٹ نہیں باندھا۔ اس پر عبد الملک ابن مروان نے افسوس کا اظہار کیا اور کہنے لگا کہ اگر مجھے روایت مجھے پہلے معلوم ہو جاتی تو میں اس میں تغیر کی جرت نہ کرتا۔ یہ سب پولیٹیکل سٹیٹمنٹس تھیں۔ بہرحال چنانچہ جب یہ ملک شام واپس پہنچا تو وہاں کے علماء سے مزید مشورہ لیا کہ کیا میں پھر کعبے کو اس کی اصلی حالت پر تعمیر کر دوں، لیکن اس کو کسی نے اجازت نہیں دی، وہ ہمیشہ اس پر افسوس کرتا رہا۔ لوگ کہتے ہیں واللہ اعلم بالصواب۔ اس کے بعد حضرت امام مالک کے دور خلافت میں ہارون الرشید نے، یا بعض لوگ کہتے ہیں مہدی بن المنصور نے، اپنے دور حکومت میں امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ سے فتویٰ لینا چاہا کہ کعبے کو بنائے قریش سے تبدیل کر کے قواعد ابراہیمی پر پورا کر دیا جائے۔ اس پر امام مالک نے سختی سے منع کر دیا اور اس عمل کو خانہ کعبہ کی توہین اور تحقیر قرار دیا۔ اس کے بعد پھر یہ سلسلہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، اور آج خانہ کعبہ بنائے قریشی پر قائم ہے، مغربی دروازہ بند ہے، حطیم کعبے سے باہر ہے، اور کعبے کا دروازہ بلند چوکھٹ پر قائم ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ کی یہی مرضی کہ کعبہ کو اللہ تعالیٰ نے قریشی کی بنا پر رکھنا ہے، اور کعبۃ اللہ سے حطیم کو باہر کر دیا کہ اب دیکھیں نا، حطیم کے باہر ہونے سے لاکھوں مسلمان اب کعبے کے اندر نماز پڑھنے کے ثواب سے محروم نہیں ہیں، وہ حطیم میں جا کے نماز پڑھتے ہیں اور ان کو کعبے کے اندر نماز پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ دوبارہ اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے۔ وللہ الحمد فی الاولی والآخرہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر اگلے درس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد اور آپ کے انتقال کے ضمن میں جو بعض تفصیلات رہتی ہیں انہیں دیکھیں گے، پھر ایک یا میکسیمم دو دروس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی حیات طیبہ کو کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر ہم حضرت اسحاق علیہ السلام کی حیات طیبہ کی طرف بڑھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔